बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पॉलिटिकल इकोनॉमी का प्रोग्राम दादा पोता शो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर। मैं हूं आपके साथ आपका मेज़बान वसीम अहमद, और इस प्रोग्राम में हमारी रहनुमाई के लिए दादाजी हमारे साथ मौजूद होते हैं। कैलेंडर पर आज 31 मार्च साल 2021 और आज बुध का दिन। उसी पाक परवरदिगार के लिए तमाम तारीफ़ें जो तमाम जहानों का रब है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर लाखों करोड़ों अरबों खरबों दुरूद व सलाम। पॉलिटिकल इकोनॉमी के प्रोग्राम दादा पोता शो का बाकायदा आगाज हो चुका है। खबरों और उन पर तबसरों के लिए दादाजी की जानिब चलते हैं। दादाजी अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। दादाजी क्या हाल है? अल्लाह का बड़ा करम है, उसकी बड़ी इनायात हैं, नवाशें हैं कि वो हमें ये मौका देता है कि हम आपकी खिदमत में हाजिर। बेशक बेशक। खबरों का दादाजी आगाज खबर आज इससे बड़ी क्या हो सकती है कि गवर्नमेंट ने 3 ट्रांच यानी 3 किस्तों पर मुश्तमिल जो है वो बॉन्ड जारी करके $2.5 अरब उठा लिया। बुनियादी तौर पे सरकार गई थी $2.5 अरब लेने के लिए आलमी मंडी में, $2 अरब लेने के लिए, चूंकि वो ओवर सब्सक्राइब हो गया और 6% पे उठाया। ओके ठीक है, 6% तो चलें, फिर भी ठीक है। 6% पे उठाया है हमने, अच्छा है। अब बहरहाल इसकी डिटेल आ जाए, चेक करना पड़ेगी कि वो क्या है, लेकिन ये बेहतर है जी। इससे हम किस्त विस्त अदा करनी है हमने, जो अभी आलमी किस्तें, जो मैं आपको पॉइंट आउट करता रहा हूँ कि मार्च अप्रैल के अंदर हमें किस्तें अदा करनी हैं। जी जी। अगले बजट से पहले हमें अदायगियाँ करनी हैं, तो उन्होंने कर्ज चूक के अदा कर दिया। और ये पाकिस्तानी सिनेरियो और मैं उस सिनेरियो में, मेरी बात मुकम्मल हो जाने दे, मैं उस सिनेरियो में कह रहा था कि अगर ये किस्तें अदा होनी है और जो मौजूदा हमारे ज़र मुबादला है जो कि अगर हम चाइना का उधार, सऊदीया का उधार और यूएई का उधार और कतर का उधार अगर उसमें से निकाल दें तो वो नेगेटिव में चले जाते हैं। ठीक है, तो उस सूरत के अंदर क्या होगा, इसका मतलब है कि रुपए पे प्रेशर आएगा। ठीक हो गया, लेकिन सरकार ने नया बॉन्ड लॉन्च कर दिया, उधार पकड़ लिया। 10 साल की मुद्दत का भी बॉन्ड है भी उसके अंदर, ताकि आपके जो साहबजादा साहब हैं जब वो बड़े हों तो वो पिटें दोनों सरों के साथ कि ये हमारे साथ हो क्या रहा है। ठीक है, उसमें कुछ हिस्सा 10 साल के लिए भी है। ठीक हो गया। 10 साल वाली बात है ना, इससे दादाजी एक बात याद आ गई। मैं सोचता था जब मैं स्कूल में कॉलेज में पढ़ता था कि यार जब पाकिस्तान टूट रहा था तो हमारे बड़े क्या कर रहे थे। जितना बेबस मैं हूं ना कि स्टेट बैंक बिक रहा है, मेरे बड़े भी ऐसे ही बेबस थे। अब समझ आइए तो बड़ों के हमारे बड़े जो थे उस वक्त कितने बेबस थे। आप अपनी सूरत हाल को आज उस वक्त से रिजेंबल कर लीजिए। और बड़ों की शान, और उस वक्त की पीटीआई जो थी, यानी कि पीपल्स पार्टी थी, उस वक्त पीटीआई पीपल्स पार्टी थी जी, वो भी उसी तरह कर रही थी जिस तरह ये बिहेव कर रहे हैं। ठीक है, अब वो आईएमएफ का मैं कोट कर बैठा हूं एक, और आप यूथियो आपने मुझे तपा दिया है ना, अब मैं उसके ऊपर मजीद आऊंगा। ठीक है, मैं तपा हुआ हूं फुल से, मतलब पूरी टीमें पड़ गई। कराची की टीम भी पड़ी है, इस्लामाबाद के कुत्तों की टीम 420 लाख वालों की भी पड़ गई है। मैंने सुकून के साथ, तहम्मुल के साथ गालियां खाई हैं और यहाँ पे स्टोर कर ली हैं। अब मैं आऊंगा, जो बहुत सारी चीजें जो थी मैं पेट के टांगों के बायस नहीं कह रहा था, अंदरों अजय भी दुख देने। ठीक है, बाहरों मंदमल हो गए ने, कोई गल नहीं, कोई गल हूं मैं आवांगा, फुल फ्लैज आवांगा थोड़े। लो भाईजन, ये तो एक तो ये हो गया, मतलब अच्छी खबर है। अच्छी खबर से चूंकि हमने आगाज करना होता है तो इसलिए हमने अच्छी खबर पढ़ी है। जो अदायगियां हो जाएंगी उसके नतीजे के अंदर लाइबिलिटी बढ़ जाएगी। 6% लाइबिलिटी जो है वो बहुत बड़ी लाइबिलिटी है। अगर हम इसको चाइना की मार्केट के अंदर लॉन्च कर लेते तो चाइना ने पिछली दफा जो $1 अरब हमने सऊदीया को वापस करना था वो हमें 4% पे दिया था, चाइनीज गवर्नमेंट की गारंटी के साथ। अब हम चाइना के पास क्यों नहीं गए? आप कोई समझदार है आजकल उन्होंने जरा साड़ा चल रहा है ना, जी जी, नाराजगियां चल रही हैं ना। जरा एक फोन कॉल वाली उनकी जो ताना था वो हमने सुन लिया। नहीं, वो उन्होंने कह दिया, हमने नहीं कहा। वो उसने कहा है, ईरान के वजीर खारजा ने कहा है। तो जो अगर क्लैरिफिकेशन आ गई है तो क्लैरिफिकेशन नशर करनी चाहिए, उस पर जुगते तो नहीं मारनी। हाँ, वैसे मैं सोच रहा था कि चाइनीज तो बहुत नाप तोल के बोलने वाले, बहुत ही केयरफुल होते हैं। तो वो फिर चाइना ने रॉयटर न्यूज एजेंसी से ही क्लैरिफाई करवाया है, जो हमें बताया गया है। अगरचे हमने अपनी आंखों से नहीं देखा, लेकिन इट्स टू स्वीट टू बिलीव इन दैट कि अगर हुकूमत पाकिस्तान की बेइज्जती नहीं हुई तो ये बहुत अच्छी बात है। ठीक है जी, हाँ। 6% पे आपने लोन की बात की। पाकिस्तानी सिनेरियो में यकीन कीजिए नाज़रीन कराम, 6% भी ब्लेसिंग लगता है, क्योंकि यहाँ बात 14% पे भी नहीं रुकती, जबकि इंटरनेशनल मंडी में 1-1.5% से ज़्यादा पे बॉन्ड्स नहीं बेचे जाते। नेगेटिव में इस वक्त तो इंटरेस्ट रेट नेगेटिव में चल रहा है। हाँ जी,
बहुत सारी जगहों जगहों पे, हाँ जी जो हमारे पोटेंशियल इन्वेस्टर हैं वहां पे। जी, तो वहां पे 6% मिलना तो यकीनन बहुत बड़ी खबर है चले उनके लिए, इन्वेस्टर्स के आगे लिए। चल। जी आगे चलें दादाजी, एक खबर ये सामने आई है कि गुद्दू पावर प्लांट और नंदीपुर, ओए मैं आप ही अपना प्रोग्राम खोली बैठा। चले कोई बात नहीं, इसको म्यूट कर दीजिए। गुद्दू और नंदीपुर मुमकिन तौर पर पीएसओ को दे दिया जाएगा। यानी पीएसओ को जो 350 अरब रुपया है उसके दुबाया हुए तुम प्लांट रख लो उससे दिल नहीं भरा कि ये दोनों, जिसे कहना चाहिए ये 2 नंबर प्लांट है। गुद्दू की ये सूरत हाल है कि वहां पे सिंधी इंजीनियर्स का एक ऐसा माफिया है कि अगर उनकी दिहाड़ी ना लगे वो आग लगा देते हैं उसको। रिपेयरमेंट में तो दिहाड़ी लगेगी ना जी, ठीक है ना, और फिर वो वहां पे किसी को घुसने नहीं देते, ये कह के कि लॉ एंड ऑर्डर का मसला है, बाहर से किसी को नहीं आने देते। भाई हमारे एक अजीज हैं, इंजीनियर हैं, वो गुद्दू का पिछले दिन इंस्पेक्शन करके आए, पिटन वाले हुए सन यार, वहां पे तो बेसिक ऑब्जर्वेशन नहीं है। मैंने कहा क्या ए, तारा सीधियां जमीन पे पईयां हुआ, किसी ने भी ठुडा लाग जाए। यानी कि जिस इंजीनियर ने वायरिंग भी प्रॉपर नहीं की, यानी तार जब आप एक सिस्टम से निकाल के दूसरे सिस्टम में लेके जाते हैं उसको बकायदा आप फिक्स करते हैं, उसका एक रूट मुतय्यन होता है। ये एक बड़ा फन है दुनिया के अंदर, ठीक है। जहाज जो होता है उसमें 20 किलोमीटर लंबी तारें बिछी होती हैं एक जहाज के अंदर, छोटे जहाज की बात कर रहा हूं जी। और वो उन्होंने अगर उसको प्रॉपरली आपस में बांधा ना हो तो तुहाडियां ते जहाज च बैठे लत्तां विच फसियां होण तारां दे, इतनी तारें होती है वहां, ठीक है यार। बिजली घर के अंदर तारें प्रॉपरली राउट नहीं की गई हुई एक जगह से दूसरी जगह के ऊपर, ऐसे फर्श पे बिछड़ी हुई है, ए उधर जा रही हूं, इधर तार इधर तो जा रही, वो ए तार उधर तो जा रही, और वो फर्श पे पड़ी हुई है। हालांकि इसके नीचे पूरे वो नाला नुमा डक्टिंग करते हैं और उन नालों के अंदर बकायदा नंबरिंग होके वो उन लाइनों की लेइंग होती है, जो इंजीनियर्स हैं वो समझ रहे हैं पाइपों को। मैं क्या फिर की करिए फिर की होना चाहिए, कहते वो उस इंजीनियर को गोली बनती है जिसने ये सारी ड्राइंग जो है ये ले डाउन, हाँ जी ठीक है। और उन्हीं में से चौथे के दिन किसी ना किसी तार के अंदर आग लगी होती है और फिर वो खुद ही दुरुस्त करते हैं, क्योंकि बाहर से तो लॉ एंड ऑर्डर की वजह से कोई नहीं जा सकता वहां पे। ये उन्होंने एक लूट मार करने का बहाना रखा हुआ, ठीक है। दुआ दे नवाज शरीफ उन्होंने भी जनाब उसकी कैपेसिटी कई गुना इनहांस कर गया। चली वो कोई नहीं चलने दी है मौजूदा हुकूमत ने, लेकिन कर गया। आगे चलो, अच्छा बात कहां से शुरू हुई? पीएसओ को दिए जाने का इम्कान है। चलें, इस तरह ही पीएसओ को अगर वो मिल जाते हैं अपनी तमाम तर एग्रीमेंट्स के साथ, तो पीएसओ की इनकम में डेफिनेटली इजाफा होगा। मैं भी कहूँ, और कैपेसिटी चार्जेस तो मिलेंगे और नाज़रीन इकराम, जो लोग स्टॉक मार्केट में ट्रेड करते हैं उनको ये पता होगा कि टेक्निकल्स पहले बोल पड़ते हैं जब शेयर्स में कोई बदलाव आना हो। पीएसओ गिरता 212 से पलट गया। यार ये क्या हुआ है? हम इंतजार कर रहे थे कुछ 200 से नीचे आए तो कोई उसमें कोई थोड़ा बहुत पैसे डाले जाए, यानी कि खरीदारी की जाए। बिल्कुल ऐसा ही है। अच्छा जी, हाशु ग्रुप जो है भाई, मुझे लगता है पीएसओ हाथ नहीं आना दादाजी, कबलस वक्त होगा क्या ना। अगर उसका एलियट वेव देखे तो एक लेग अभी भी उसमें रहती है, आप पता नहीं वो कब लगेगी। बस 200 से नीचे आए ही आए, आपको मौका दे ही दे जी। हाशु ग्रुप जो है वो एक और होटल खोलने जा रहा है, होटल 1। यार ये बड़े खोल के बंद कर रहे हैं। नवाब, सिटी ऑफ नवाब्स कौन सा? भावलपुर का है? भावलपुर को कहते हैं। भावलपुर को कहते हैं। अच्छा, वहां पे बनाने के लिए जा रहे हैं नवाब्स जी। दादाजी, ये बकायदा खबर छपनी शुरू हो गई क्या कि वो शराब का कारखाना? हाँ जी, चाइनीज कंपनी स्टार्ट बीयर्ड्स प्रोडक्शन इन हब। अच्छा दादाजी, हब का शेयर यार वहां पे लीगल है? हब का शेयर मतलब चाइनीज कंपनी तो अभी लिस्ट ही नहीं हुई। नहीं दादाजी, हब से 2 चीजें जुड़ गई, एक बियर की प्रोडक्शन और एक हब कंपनी, हबको का शेयर। हबको के शेयर के ऊपर भी किस दिन आपको ना लंबी कहानी सुनानी है, ठीक है ना। हाँ जी। गिलगित बल्तिस्तान के लिए मल्टी बिलियन डेवलपमेंट के जो पैकेजेस हैं वो अप्रूव कर दिए क्या हुआ यार? वो कराची में सुना है, मैं बड़े लोग सुनते हैं, बड़े बड़े मुअज़्ज़िज़ीन यार सुनते, हाँ जी हैं, ठीक है, पता है मुझे। एक मुअज़्ज़िज़ीन ने जो थे, खैर पिछले दिनों उनकी कॉल भी आई, मेहरबानी सर, लेकिन कराची को 1100 अरब रुपए का पैकेज दिया था प्राइम मिनिस्टर ने, हैंडसम ने, इतना बड़ा पैकेज दिया था कि बने वही जो हर चीज का बनता मकबरा, तो फिर ऐसा भी मकबरा ही अच्छा जी भी कहा
گلگت بلتستان کو تو ہم نے پچھلے سال بھی دیا تھا. اس نے کہا سنا پچھلی دفعہ آپ اس دفعہ آپ گلگت نہیں گئے. انہوں نے کہا گلگت ہم پچھلے سال نہیں گئے تھے, اس دفعہ ہم سوات نہیں گئے. ریاست خود بھوکی ننگی ہوئی پڑی ہے. یعنی اندازہ کرے, پچھلے دنوں ہمیں ایک کسی صاحب نے بتایا اپنے ویلاگ کے اندر کہ بات بہت مزے کی. جی. پرائم منسٹر سے ملاقات میں پرائم منسٹر نے بونگے بزدار کو کہا, بکروال کو, بکری باز کو, میں نے بکری کے ساتھ باز جو ہے نا وہ جان بوجھ کے لگایا, بکری باز کو کہا کہ تمہاری پرفارمنس ٹھیک نہیں جا رہی. اس نے کہا صحیح میں کیسے پرفارمنس دوں؟ اس نے کہا دیکھو جیسے میں دیتا ہوں. اس نے کہا کہ میرے پاس دیکھیں چیف منسٹر جب گھومتا ہے کوئی بات کرتا ہے تو پیسے دیتا ہے. کہتا ہے تم نے مجھے نہیں دیکھا, میں نے اتنی اناؤنسمنٹ کی ہے, ان کے لیے کسی پیسے کی ضرورت پڑی ہے, بس VMB ڈیٹے کی ضرورت ہوتی ہے, ٹھیک بس تو بھی اناؤنس کری جا. اس کے بعد موصوف نکلے حافظ آباد اور ادھر ادھر گئے, وہاں پہ جا کے حافظ آباد یونیورسٹی اناؤنس کر دی. ہاں جی. پھر چنوٹ جا کے بہ گئے, پرسوں ترسوں چنوٹ کیا ہوا تھا, ٹھیک ہے. اب وہ پرائم منسٹر کے کہنے کے مطابق نا جگہ جگہ گھوم رہا ہے اور ہر جگہ پہ اس طرح کی اناؤنسمنٹ کر رہا ہے جس کا کوئی وجود ہی نہیں ہے اور جس نے کبھی منصہ شعور پہ آنا ہی نہیں ہے. مجھے یاد ہے بے نظیر بھٹو صاحبہ جو تھیں, ان کے دور کے اندر نا ان کا میرا خیال پہلے دور نہیں دوسرے دور کی بات, دوسرے دور کے اندر نا ان کو نا ایک چیز رٹا دی گئی تھی اور وہ یہ تھی کہ سینٹرل ایشین ریپبلک. ٹھیک ہے جی, سینٹرل ایشین ریپبلک, ٹھیک ہے جی. پاکستان کا مستقبل سینٹرل ایشین ریپبلک سے جڑا ہوا ہے. میرے ورگے نے کسی نے کہہ دیا میڈم افغانستان میں امن ہوگا تو سینٹرل ایشیا جائے گا نا مال, ٹھیک ہے جی. اس کے بعد میڈم نے مجھے کبھی اپنی پریس کانفرنس میں نہیں بلایا, بنتا ہی نہیں تھا, وہاں بنتا ہی نہیں تھا. اور میں نے کہا افغانستان میں تو امن کروائے نہیں. آصف احمد علی تاجکستان گئے ہوئے تھے, میں نے کہا آصف احمد علی تاجکستان بھجواتے رہے, لیکن فزیکلی جب افغانستان کے اندر سے امن نہیں ہوگا تو آپ ایران کی طرف سے جاتے ہوئے سینٹرل ایشیا میں اکنامکلی انوائبل ہو جائیں گے, ٹھیک ہے. ان ٹوٹی پھوٹی سڑکوں پہ بھی موجودہ حالات, اس وقت میں نے یہ عرض کیا تھا, موجودہ حالات میں تورخم سے اگر حملہ نہ ہو تو ٹرک جو ہے وہ حیرتان کے بارڈر تک پرلی طرف تاجکستان تک ایک دن میں پہنچ جاتا. تورخم سے نکلا اور پورا ملک کراس کرتا ہوا کابل کو درمیان میں سے مزار شریف سے سائیڈ پہ ہوتا ہوا حیرتان پہنچ جاتا, ٹھیک ہے. تو میڈم وہاں پہ لگتے ہیں 7 دن اگر آپ وایا ایران جائیں. پہلے 2-3 دن تو چاہیے ٹرک کو لاہور سے یا اسلام آباد سے یا ملتان سے کوئٹہ, اور کوئٹہ سے آگے وہ جو جگہ ہے, پھر پورا اس نے ایران گھومنا ہے اور ایران گھوم کے پھر اس نے جو ہے وہ ادھر کون سا آتا ہے, ترکمانستان آتا ہے میرا خیال, ترکمانستان گھسنا ہے پھر, اور آخر میں جا کے یار تاجکستان, اور پھر یہ کیا کرتے ہیں آپ. میڈم ناراض ہو گئی میرے سر پہ. بات پتہ نہیں کیا شروع ہوئی تھی, یہ GB کے پروجیکٹ سے گلگت بلتستان کے کہ اناؤنس کری جو 20 MB تو ڈیٹا چاہیے, ٹوٹل 20 MB تو ڈیٹا چاہیے, ٹھیک ہے. تو میڈم بھی اس وقت بڑا اناؤنس کیا کرتی تھیں, ان کے پاس بھی یہی نسخہ تھا کہ جناب سینٹرل ایشین ریپبلک جو ہے اس کی طرف ہم جائیں گے اور ہماری اکانومی ترقی کریں گی اور یہ سارا. تو یہ کوئی آج کا فارمولہ نہیں ہے. جنہوں نے میڈم کو فارمولہ دیا تھا انہوں نے ان کو فارمولہ دیا کہ کسی ایک ٹرک کی بتی کے پیچھے لگائے جاؤ. اب مسئلہ یہ ہے کہ دور ڈیجیٹل آ گیا, ہر بندے کی رسائی ہے سوشل میڈیا تک, تو اسے فوراً پتہ چل جاتا ہے. نہیں پتہ چلتا تو میرے ورگے کو فسادی بتا دیتے ہیں کہ ہے تو ٹرک دی بتی پیچھے لا رہے جی. اچھا جی دادا جی آپ نے مثبت رپورٹنگ شروع کر دی. ہاں جی, $499 ملین کی IMF ٹرانچ جو ہے وہ ریسیو ہو گئی ہے قومی خزانے کے اندر, اور زر مبادلہ کے ذخائر بڑھ گئے. لیکن یار یہ $499 ملین تو مل گیا جی. وہ جو نواز شریف $445 ملین ادا کر کے باہر گیا تھا وہ کدھر گیا, وہ نہیں ملے ابھی تک, ٹھیک ہے. یوتھیو ذرا جا کے چاچا ٹٹیری نو پوچھو نا, اپنے مرشد پیرو مرشد چاچا ٹٹیری نو, خلیفہ جی نو پوچھو کہ وہ $445 ملین یار نواز شریف کو گئے سال سے تو زیادہ ہو گئے. ہاں جی, ہے نا, اتنا ہی ہو گیا, سال تو ہو گیا. نواز شریف کو گئے سال سے زیادہ ہو گیا. تو اگر سال سے زیادہ ہو گیا ہے تو اب تک تو وہ پیسے آ جانے چاہیے تھے یار اکاؤنٹ میں, وہ نہیں آئے. اور
$500 ملین یعنی کہ $50 کروڑ وہ دے کے گیا تھا. $400 ملین 445 ملین جو تھے وہ آ گئے تھے قومی خزانے میں, ان کے بقول ڈیٹے میں نہیں آ رہے. اور باقی جو $5 بلین بچے تھے, نہیں 5 نہیں $55 بلین باقی بچے تھے. کتنے؟ $55 بلین. پاکستان کی ٹوٹل فورن ڈیٹ لائبلٹی کتنی ہے؟ ڈیٹ لائبلٹیز 115 کی 116 کی. ہاں جی, خزانے میں پڑے ہیں. اس میں سے $55 بلین جو تھے وہ باقی بچ گئے تھے جو کہ جیب میں آئے تھے کسی سوری وہ $55 بلین یہ پوچھو جا کے چاچا ٹٹیری کو $55 بلین کہاں پہ گئے یار؟ ایک ڈالر کی یہاں پہ پڑی ہوئی ہے. اتنے پیسے تو خزانے میں نہیں ہیں جتنے یہ بتا رہے ہیں. $20 ارب ٹوٹل خزانے میں پڑا, آپ کے پاس $55 بلین آ گیا. یہ گنتی ہے ان کی. اب بتاؤ, اب اچھا چلے آگے چلے. آپ نے پچھلی خبر پوری کیوں نہیں پڑھی؟ میں یہی پوچھ رہا ہوں کہ آپ نے پازیٹیو رپورٹنگ شروع کر دی ہے. جو پاکستان نے $2.5 ارب اٹھایا ہے نا 6% پہ, وہ $1 بلین ہے 6% پہ 5 سال کے لیے. آگے سنیں, 1 بلین ہے 7.37, تقریباً کو 7.5% پہ 10 سال کے لیے. اس میں 30 سال کے لیے پیسے بھی ہیں, وہ 12% پہ ہوں گے. 8.87% 30 ایئرس کے لیے, 30 سال کے لیے باندھ گئے. یعنی کہ آپ کی اگلی نسل بھی باندھ دی بات کرنے. گلبرگ 3 کے رہنے والے نعمان ملک کے بھتیجے نے, دادا جی کمال ہے, کسی نے ڈھونڈ لینا جا کے اس کا گھر جو ہے, پھر کہنا ہے ایسی نہ تکا 30 سال کے لیے. مجھے کوئی بندہ اس بات کا جواب نہیں دے رہا. یہ $50 کروڑ جو آئے ہیں IMF سے, دادا جی یہ پیسے جا کہاں رہے ہیں؟ یہ یار ہم نے جو قسطیں نہیں ادا کرنی تھی. اچھا, نیا قرض اٹھا کے پچھلے جو قرض لیے گئے ہیں ان کی قسطیں ادا کرنی ہے. کیوں بھلا؟ کیوں؟ اپنی اکانومی کو اتنا بیڑا گرک کر دیا کہ اس کے اندر تو کوئی ساتھ کوئی. ہاں جی, سانس تو پھر قسطیں تو ادا کرنی ہے نا. بنیا اپنی قسط تو نہیں چھوڑتا نا بھائی. وہ کہتا اصل زار دے یا نہ دے, قسط دے, سود کی قسط دے. ایشیائی ترقیاتی بینک نے $300 ملین کا لون اپروو کر دیا ہے پانی کا بجلی گھر بنانے کے لیے. ٹھیک ہے جی, 300 میگا واٹ کا ہائیڈرو پاور پلانٹ جو ہے, اور جناب کلین انرجی کے لیے یہ وہ ہے. اور لائبور جی, لندن انٹربینک آفر ریٹ پلس 0.3%. لائبور تو کمرشل کا ریٹ ہے اور فلکچویٹ کرتا ہے. مارے گئے. یعنی کہ ڈیولپمنٹ انسٹیٹیوٹ بھی ہمیں کمرشل ریٹ پہ دے رہے ہو تو اڈا بیڑا ہی تار جو, اور وہ بھی ڈیولپمنٹ کے پروجیکٹ کے لیے. جی, یہ تو سائن کرنے والے نے غداری کی ہے. اس پہ آرٹیکل 6 لگتا ہے. سر ہائی ٹریزن ہو گئی ہے آپ کی زیر نگرانی. ہائی ٹریزن ہے یہ. ڈیولپمنٹ پروجیکٹ کے لیے کمرشل ریٹ کے اوپر لون نہیں دیتا, اور وہ بھی ایشیائی ترقیاتی بینک. سر یہ کسی نے جا کے ایشیائی ترقیاتی بینک کو غلط پٹی پڑھائی ہے. سر میرا تو بلڈ پریشر ہی چھاتن ہو وجہ. یعنی ڈیولپمنٹ پروجیکٹ کے لیے آپ کمرشل ریٹ کے اوپر ایک عالمی ڈیولپمنٹ ادارے سے اٹھا رہے ہیں. اس کا انٹرسٹ ریٹ سر 0.5% سے 1% سے زیادہ نہیں ہوتا ایشیائی ترقیاتی بینک کا ڈیولپمنٹ کے پروجیکٹ کے لیے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی کریڈیبلٹی نیگیٹو میں چلی گئی ہے, لیکن پھر بھی نہیں اٹھانا چاہیے یار, ڈیفر کر دینا چاہیے. ایشین انفراسٹرکچر انویسٹمنٹ بینک جو ہے چائنا کا, وہ ہمیں 0.5% پہ دینے کو تیار ہے کسی بھی ڈیولپمنٹ کے پروجیکٹ کے لیے. لیکن اس سے نہیں لینا. کیوں نہیں لیتا رضا باکر وہاں پہ جا کے؟ کیوں حفیظ شیخ وہاں سے کیوں نہیں لیتا؟ کیوں موت پڑی ہوئی ہے اس کو؟ ورنہ اتنے تو مراسم تھے کہ آتے جاتے. مطلب چائنا کے ساتھ اتنے مراسم تو ہیں نا ہمارے یار, کہ بات ہو سکتی ہے, کہ بات ہو سکتی ہے. یہ کاسٹ بھلا ہم کس کی ادا کر رہے ہیں؟ کس کی؟ چائنیز کمپنی سے پروجیکٹ چھین کے داؤد کے لونڈے جیسے کو یا FWO وغیرہ کو دینے کے لیے. قوم کی کاسٹ پہ. قوم کی کاسٹ بھائی جیب سے دو, ہمارے پیسے کی جونگ رہی ہے اس میں. ان کی جیب کون سی؟ ہاں, ڈکیت کی کون سی جیب ہوتی ہے؟ ان کی کون سی جیب؟ صحیح کہا, ڈکیت نہیں کہنا چاہیے, دادا جی بات زیادہ ہو گئی, لوٹ ماری ہے نا. لیکن ان کی جیب کون سی ہے؟ وہ بھی تو پہلے ہی ہماری جیب میں سے نکالتے ہیں. جی جی جی, ٹھیک ہے نا. لیکن یار یہ بہت کام خراب ہوا ہے یار. یہ لائبور والا تو میں پوری خبر پڑھ کے ہی کانپ گیا ہوں. ٹھیک ہے, اور جناب اللہ آپ کا بھلا کرے. اس سے زیادہ آگے پڑھنے کو دل نہیں کر رہا, آگے پھر کوئی حالات خراب ہیں. جی,
اور 2027 تک چلو. غلط فیصلے غلط پر غلط فیصلے ہو ہی جا رہے ہیں یار. نہیں لینا چاہیے تھا پاکستان کو اتنے ہائی اینڈ. لائپور پہ ریٹ اٹھا لیے, اور لائپور تو کمرشل ہوتا ہے یار. جی, اور فلکچویشن اس کی کمال ہوتی ہے. نہیں فلکچویشن ہے یا نہیں ہے, لیکن یار لائپور پہ ہم ڈیولپمنٹ کے لیے پروجیکٹ کے لیے فنانسنگ کیسے اٹھا سکتے ہیں یار؟ یہ کرائم ہے. دس از آرٹیکل 6, سنگین غداری کا مقدمہ. جی دس از آرٹیکل 6. اور اہم بات یہ ہے جیسے دادا جی نے کہا کہ ایک تو وہ کمرشل ریٹ ہے, دوسرا ناظرین کرام یہ 2027 تک کے لیے لون ہے, یعنی اب سے 6 سال تک ہم کمرشل ریٹ پہ ادائیگی کریں گے. نہیں, ایشیائی ترقیاتی بینک کا لون 20-30 سال کے لیے ہوتا ہے, اگلے 20-30 سال کے لیے باندھا ہے انہوں نے کمرشل ریٹ پہ وہ بھی. ہاں جی, بہت اعلیٰ دادا جی. جب پتہ جو ہے کہ ایشیائی ترقیاتی بینک کے اوپر انڈینز بیٹھے ہوئے ہیں, کوئی وہ پراپر ڈیل ہمیں نہیں دیں گے. میرے سے پروگرام نہیں ہو رہا یار, میرے سے یہ بات ہضم نہیں ہو رہی کہ ہم اپنے ڈیولپمنٹ پروجیکٹ کے لیے کمرشل ریٹ کے اوپر لون اٹھائیں گے. کیوں؟ مائنڈ باگلنگ. پاکستان کی 73 سالہ تاریخ میں کبھی نہیں ہوا. سوری سر, آگے چل پائے. نہیں, ختم ہوگا ٹائم, ختم ہو گیا. سر دیکھ لیں, کچھ کر لیں. نہیں سر نے کچھ نہیں کرنا. سر اس کے اندر ہینڈز انقلاب ہیں. سر کو کیا پتا؟ سر کو پتا ہوتا تو سارے فنانس منسٹر مارشل لاؤں کے باہر سے امپورٹ ہوتا. سر کی فنانسنگ اتنی ہی ہے, وہ 5.8 کے اوپر سیمینار کیا کرتے ہیں اور -0.6 کے اوپر کہتے ہیں کہ اکانومی بالکل ڈائریکشن میں جا رہی ہے. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ یہ سر کی ادارہ جاتی پالیسی ہے یا سر کا ادارہ ہے ہی اس کام کے لیے کہ جب بھی پاکستان کی ڈیولپمنٹ 6% کے اوپر جائے وہ ماشاء اللہ لگا دیں یا حکومت چینج کر دیں. ہم یہ نہیں کہہ رہے, نہیں کہنا چاہ رہے, نہ اس بات کو سوچنا چاہ رہے, لیکن سر کے سوچنے کی بات ہے. اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا. آمین. دادا جی بہت شکریہ. ناظرین کرام, پولیٹیکل اکانومی کا پروگرام دادا پوتو شو آپ دیکھ رہے تھے. یہ تھا آج کا دادا پوتو شو. میں امید کرتا ہوں کہ آج کا پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا. وسیم احمد کو دادا جی کے ساتھ اجازت دیجیے. انشاءاللہ العزیز آپ سے ملاقات ہوگی کل تک کے لیے اللہ حافظ.